बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम रईस इकबाल है और आप इस वक्त देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल बहार उर्दू। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। अगर अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें और साथ बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं ताकि आपको मेरी हर नई आने वाली वीडियो मिल सके। आज का हमारा लेक्चर इंतहाई अहमियत का हामिल है, ख़ास तौर पर फर्स्ट ईयर के तलबा के लिए, क्योंकि आज हम एक ऐसा सवाल समझने लगे हैं कि जो हमें बड़ी आसानी से पूरे नंबर दे सकता है। पहले हम ये समझ लेते हैं कि ये कौन सा सवाल है और किस तरतीब से पेपर में आता है। ये सवाल रसीद निगारी का है। ये सवाल नंबर 7 है जो कि दरख्वास्त की जगह पेपर में आ सकता है। यानी पेपर में हम देखते हैं कि आम तौर पर हम दरख्वास्त करते हैं, लेकिन हमारे निसाब के अंदर दरख्वास्त या रसीद नहीं है, बल्कि हमारे पेपर के अंदर दरख्वास्त या उसकी जगह पेपर के अंदर रसीद आ सकती है। यानी इन दोनों में से एक सवाल पेपर में आएगा। जब हमने दरख्वास्त का तरीका समझा था तो मैंने आपको बताया था कि ये MCQs के बाद जो 20 नंबर का मरूज़ी का हिस्सा है, उसके बाद ये वाहिद ऐसा सवाल है कि जिसमें बड़ी आसानी के साथ और कम वक्त में पूरे नंबर हासिल किए जा सकते हैं। और अगर दरख्वास्त की जगह पेपर में रसीद आ जाए तो ये दरख्वास्त से भी ज़्यादा आसान सवाल है कि जिसके अंदर दरख्वास्त से भी कम वक्त में हम पूरे 10 नंबर हासिल कर सकते हैं। ये सवाल 10 नंबर पर मुश्तमिल है और ये दस्ते के सफ़े या जो हमारी जवाबी कापी है उसको तकरीबन हम आधे सफ़े में मुकम्मल कर सकते हैं। और इसके लिए हमारे पास जो वक्त दरकार होता है वो भी 10 से 15 मिनट में हम ये सवाल हल कर लेते हैं। तो आइए देखते हैं कि किस तरतीब के साथ हम इस सवाल को मुकम्मल करेंगे। मैंने यहाँ पर एक रसीद का खाका बना दिया है जो कि मोटरसाइकिल के फ़रोख्त की रसीद है। अज़ीज़ तलबा, एक बात हमेशा ज़हन में रखें कि रसीद हमेशा रकम वसूल करने वाला तहरीर करता है। यानी जो कोई चीज़ फ़रोख्त करता है और उसके बदले में जो रकम वसूल करता है फिर वो एक रसीद लिख कर देता है। तो एक चीज़ तो ये हमेशा ज़हन में रखनी है आपने कि रसीद हमेशा रकम वसूल करने वाला तहरीर करता है। जो चीज़ बेचता है, कोई चीज़ फ़रोख्त करता है, उसके बदले में उसको जो रकम मिलती है फिर वो एक रसीद लिख कर देता है। मुख्तलिफ़ उन्वानात के तहत रसीदें पेपर में आ सकती हैं, चाहे वो किसी चीज़ की फ़रोख्त की रसीद हो या फिर मकान वसूली की रसीद हो, बयान ज़मीन का जो बयाना होता है उसकी रसीद हो, या इसके अलावा फ़ीस वसूली या वजीफ़ा के हवाले से आप रकम वसूल करते हैं तो उसकी रसीद हो, तो उसके बदले में आप जो रसीद तहरीर करते हैं। तो ये एक बड़ा टेक्निकल सवाल है और किस तरतीब से आपने लिखना है, तो आइए हम इसको समझ लेते हैं। मसलन एक नमूने की रसीद मैंने यहाँ पर लिख दी है। इसमें आसान बात यह है कि कोई भी रसीद हो आपका तरीक़ाकार एक ही रहेगा, उसमें फ़र्क नहीं आएगा। बिल्कुल मामूली से फ़र्क के साथ आप इसमें तब्दीली करेंगे लेकिन आप पूरे नंबर हासिल कर सकते हैं। मसलन सबसे पहले आप सवाल नंबर की हेडिंग देंगे, उसके बाद आपने लिखना है रसीद। जो रसीद आप जो उन्वान है आपका अब वो दर्ज कर दें मार्कर के साथ। मसलन रसीद बाबत वसूली कीमत मोटरसाइकिल, कि आपने मोटरसाइकिल बेची है, अब उसकी जो आप कीमत वसूल कर रहे हैं तो उसके बदले आप रसीद लिख कर दे रहे हैं। इसकी जगह कोई भी उन्वान हो, जो भी रसीद पूछी जाए तो वो यहाँ पर आपने दर्ज कर देना है। उसके बाद आप लिखेंगे बाइस तहरीर आंका, यानी तहरीर को लिखने की वजह क्या है। तो ये एक अंदाज़ है रसीद लिखने का। जैसे दरख्वास्त के कुछ इस्तिलाहात हैं या दीगर हम जब असनाफ लिखते हैं तो उनमें अपनी अपनी इस्तिलाहात होती हैं। तो रसीद के अंदर आपने सबसे पहले जो चीज़ लिखनी है और जिसका आपको एक नंबर मिलेगा वो है बाइस तहरीर आंका। इसका आपको लिखने का एक नंबर मिलेगा। ये इसी तरह इसी अंदाज में आपने मार्कर के साथ लिख देना है बाइस तहरीर आंका। फिर रसीद शुरू होती है। रसीद में सबसे पहली चीज़ जो लिखी जाती है वो है रकम। लेकिन रकम लिखने का अपना एक अंदाज है, एक इस्तिलाह है रसीद के अंदर। आप सबसे पहले लफ्ज़ों में रकम लिखते हैं, फिर हिंसों के अंदर रकम लिखते हैं, फिर आप उसका निस्फ लिखते हैं। इसका बाकायदा एक नंबर है और यही असूल है रकम लिखने का। मसलन 50,000 में आपने मोटरसाइकिल फ़रोख्त की है तो आप लिखेंगे मुबल्लिग, जो कि रकम के लिए इस्तेमाल होता है, मुबल्लिग 50,000 रुपये। फिर इनको हिंसों में दर्ज करें इसी तरतीब के साथ। फिर आप लिखें इसका आधा, यानी निस्फ, जिनका मुबल्लिग 25,000 रुपये होते हैं। अब ये तहरीर कोई भी आप चीज़ फ़रोख्त कर रहे हैं और उसके बदले में रकम जितनी भी वसूल की है तो उसका अंदाज़ यही होना चाहिए। आपने गाड़ी फ़रोख्त की है, आपने
مکان کا کرایہ وصول کیا ہے تو جتنا وصول کیا ہے اس کا انداز یہی، یعنی سب سے پہلے مبلغ اور اس کے بعد لفظوں میں رقم، پھر ہندسوں کے اندر پھر اس کا نصف لکھیں گے، تو 1 نمبر اس رقم لکھنے کا جو کہ ہر رسید میں اسی ترتیب سے ہوگا۔ اب دوسرے نمبر پہ آپ لکھیں گے جو چیز آپ نے بیچی ہے آپ اس کی تفصیل درج کریں گے۔ مثلا آپ نے موٹر سائیکل فروخت کیا تو لکھیں گے بابت فروختگی 1 عدد موٹر سائیکل۔ اب اس کی چند نشانیاں بیان کریں گے، رنگ سرخ، ماڈل 2019، نمبر KW 2515۔ یہ آپ کوئی بھی فرضی لکھ سکتے ہیں امتحان کی نقطہ نگاہ سے، یعنی یہ دوسری چیز ہے، اس میں دوسرا حصہ ہے جس میں آپ نے جو چیز فروخت کی ہے تو اس کی ڈیٹیل دینی ہے، اس کی تفصیل بیان کرنی ہے۔ یہاں تھوڑا سا فرق آ جائے گا کہ اگر ہم کوئی جانور فروخت کرتے ہیں، خاص طور پر بھینس یا گائے فروخت کرتے ہیں، تو اس کے لیے ہم راس کا لفظ استعمال کریں گے، راس کا لفظ۔ اگر ہم بھینس یا گائے فروخت کرتے ہیں تو کہیں گے راس 1 بھینس یا راس بھینس یا راس گائے۔ اگر ہم بکری یا بھیڑ فروخت کرتے ہیں تو اس کے لیے ہم شاخ کا لفظ استعمال کریں گے۔ اسی طریقے سے اگر ہم اونٹ یا گھوڑا یا گدھا فروخت کرتے ہیں تو اس کے لیے ہم لگام کا لفظ استعمال کریں گے، اور زمین کی فروخت کے لیے ہم لفظ مساوی کا استعمال کریں گے۔ یہ میں آپ کو آگے تفصیل سے بتا بھی دوں گا۔ تو اس کے بعد 1 نمبر آپ کا ہے جو چیز آپ نے فروخت کرنی ہے آپ نے اس کی تفصیل درج کرنی ہے۔ پھر تیسرے نمبر پہ آپ آ جائیں، یعنی جس کو آپ نے فروخت کرنا ہے اب اس کی تفصیل بیان کرنی ہے۔ سب سے پہلے آپ اس کا نام لکھیں گے۔ مثلا نام لکھنے سے پہلے آپ لکھیں گے اذاں، یہ بھی اصطلاح ہے، یہ لازمی لکھنی ہے، اذاں محمد فاروق ولد محمد اسلم، یعنی جس کو آپ نے فروخت کیا ہے۔ اب آپ جب اس کا نام لکھیں گے تو 1 نمبر آپ کو اس کا ملے گا۔ پھر آپ لکھیں گے ساکن، یعنی اس کا پتہ لکھنا ہے آپ نے، کوئی بھی فرضی ساکن، جیسے میں نے یہاں لکھ دیا ہے گلی نمبر 25، محلہ غوث آباد، تحصیل کبیروالا، ضلع خانے وال، تو 1 نمبر اس کا آپ کو مل گیا۔ یعنی یہ میں نے ویسے ایک ترتیب بنا دی ہے کہ اگر ہم اس کے 5 نمبر علیحدہ علیحدہ کریں تو کس کس چیز کے آپ کو 1 نمبر مل سکتے ہیں، یہ ساری چیزیں اس میں موجود ہونی چاہیے۔ اب آخر میں آپ اس رسید کا انداز مکمل کریں گے، سے رقم وصول پا کر رسید لکھ دی ہے تاکہ سند رہے اور وقت ضرورت کام ہے۔ تو یہ بھی ایک رسید کا انداز ہے جو آپ اسی ترتیب سے مکمل کریں گے۔ تو اس میں آپ دیکھ لیں کہ 1 نمبر باعث تحریر آنکھ کا ہے، پھر 1 حصہ رقم کا ہے، پھر چیز کی فروخت کی تفصیل ہے، پھر جس کو بیچی ہے اس کا نام اور اس کی ولدیت ہے، پھر اس کا پتہ ہے، پھر آخر میں یہ ایک تحریر کا جملہ ہے کہ سے رقم وصول پا کر رسید لکھ دی ہے تاکہ سند رہے اور وقت ضرورت کام ہے۔ اس کے بعد جہاں سے یہ رسید مکمل ہو آپ اس سے نیچے درمیان میں لکھیں گے الابد۔ الابد دراصل رقم وصول کرنے والے کی ڈیٹیل ہے، رسید کے اندر جس کو ہم نے چیز بیچی ہے ہم نے اس کا نام پتہ لکھنا ہے، الابد کے نیچے ہم نے اپنی تفصیل بیان کرنی ہے جو رسید لکھنے والا ہے۔ تو اس میں آپ یہ خاکہ بنا سکتے ہیں امتحانی نقطہ نگاہ سے، ورنہ اس میں آپ بھی نام لکھنا چاہیں تو کوئی فرضی نام بھی لکھ سکتے ہیں کہ نام لکھ دیں، ولدیت لکھ دیں، پتہ لکھ دیں اور شناختی کارڈ نمبر، کوئی بھی فرضی شناختی کارڈ۔ لیکن اگر اصل میں آپ رسید لکھتے ہیں تو پھر آپ اس کی تفصیل درست درج کریں گے۔ یہ امتحانی نقطہ نگاہ سے، اس کو خالی بھی جگہ چھوڑ دیں تو آپ کی فارمیلٹی جو ہے یہ بن گئی۔ اب 2 گواہوں کے نام لکھیں گے، اسی یعنی جس طرح آپ نے الابد لکھا ہے تو اسی جگہ پر اسی کے سیدھے ہاتھ پر دائیں جانب آپ لکھیں گے، انہی لائنوں کے اوپر نام، والد، پتہ، شناختی کارڈ، یعنی 1 گواہ کی تفصیل اس انداز میں لکھیں گے، اس کے نیچے نہیں لکھیں گے بلکہ انہی لائنوں کے اوپر آپ نے لکھنا ہے۔ اور اس کے بائیں جانب آپ لکھیں گے کہ نام، والد، پتہ، شناختی کارڈ جو دوسرا گواہ ہے۔ تو یہ ترتیب کے ساتھ، اسی ترتیب، ایک دوسرے کے نیچے نہیں لکھیں گے بلکہ اسی ترتیب کے ساتھ آپ اس کو درج کریں گے۔ تو 1 نمبر آپ کو 1 گواہ کا ہے، 1 نمبر دوسرے گواہ کا ہے اور 1 نمبر آپ کو الابد کا ملے گا۔ پھر اختتام میں آپ اس کی تاریخ درج کریں گے۔ تاریخ کا انداز یہ ہونا چاہیے کہ سب سے پہلے تاریخ کی ہیڈنگ دیں، پھر جیسے ہم درخواست میں لکھتے ہیں، یعنی پہلے ہم تاریخ لکھیں، پھر مہینہ لکھیں اور پھر سال لکھیں، اور آخر میں ایک رسیدی ٹکٹ بھی بنا سکتے ہیں آپ، اور یہ ایک فارمیلٹی ہے، کوئی بھی آپ اس میں ایک چھوٹا سا سٹیکر بنا دیں۔ تو اس طرح سے آپ کو رسید کے 10 نمبر ملیں گے۔ اب کوئی بھی رسید ہو تو اس کے اندر باعث تحریر آنکھ کا، یہ گواہ، دونوں گواہ، الابد، تاریخ، یہ تو سب میں ایک جائے، ان 5 نمبر تو اس میں تو ایک لفظ کی تبدیلی بھی آپ نے نہیں کرنی، وہ تو بالکل ویسے ہی رہے گا۔ لیکن جو درمیان کا حصہ ہے متن، اس میں رقم بھی بالکل اسی انداز میں لکھیں گے، نام، پتہ، تفصیل، سے رقم وصول پا کر رسید لکھ دی ہے تاکہ سند رہے اور وقت ضرورت کام ہے، یہ بھی اسی ترتیب سے لکھیں گے۔ صرف جو چیز آپ نے بیچی ہے آپ اس کی تفصیل، وہ بھی فرضی آپ
بیان کر سکتے ہیں۔ تو یہ سوال درخواست سے بھی آسان ہے۔ سمجھو اگر آپ ایک رسید کو اچھے سے تیار کر لیتے ہیں تو آپ 9 نمبر کا حصہ تو مکمل تیار کر لیتے ہیں، 1 نمبر ایسا ہے کہ جس میں آپ نے تبدیلی کرنی ہے۔ تو یہ سوال اہم ہے کیونکہ درخواست کی جگہ پر رسید کا سوال پیپر میں آ سکتا ہے، تو اس کو اس ترتیب سے یاد کریں۔ امید ہے کہ آپ کو آج کے لیکچر کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ اگلے لیکچر تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔